Sallu ala nabi. Allahumma salli. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. لتنزل قوم ما أنزل آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محزرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار
وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أن نطعم من لو يشاء الله أطعم إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مزيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون فزلزلناها لهم منها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محزرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأقصر نارا فإذا أنتم منه توقدون
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سورة البركة الفاتحة بسم الله Salawat. Be kaskahu gari makahu Be kaskahu gari Benawa kahu bekas kahu gareeb kahu benawa kahu kaaba kahu Kaaba kahun, janab kahun, aur kya kahun? Kaaba kahun, janab kahun, aur kya kahun? Maryam kahun. Maryam kahun batuna kahun hazara kahun Maryam kahun batuna kahun hazara kahun Zainab koi rahe sabr mein batlao kya kahun Zainab koi rahe sabr mein batlao
बेकस कहूँ Bar Muhammadin wa Ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa Ali Muhammad. Mumineen, today's Ruhani Majlis announcements. First Majlis has been sponsored by the family of Marhum Ghulam Hussain Peer Muhammad for the Isale Sawab of Marhum Murtaza by Peer Muhammad, Marhum Ghulam Hussain by Peer Muhammad, Marhum Asugra by Peer Muhammad, Marhum Mohsin by Abdul Hussain Walji, Marhum Tahira by Ladakh, Marhum Leila by Walji, Marhum Akbar Ali by Abdul Hussain Walji, Marhum Shirin by Peer Muhammad, Marhumins of Peer Muhammad and Ladakh families and Kul Marhumins. Next Majlis is by Samina by Mulji for the Isale Sawab of Marhum Jafar Ali by Muhammad Hussain Mulji, Marhum Zainab by Mulji and Kul Marhumins. Next Majlis is by Marhum Sher Ali by Rajab Ali Mawani family for the Isale Sawab of Marhum Rajab Ali by Sher Ali Mawani, Marhum Akubra by Sher Ali Mawani, Marhum Hassanain by Sher Ali Mawani, Marhum Sultan by Ibrahim Uka and Kul Marhumins. The next Majlis is by Amir Ali by Walji for the Isale Sawab of Marhum Muhammad Ali by Walji, Marhum Zainab by Muhammad Ali Walji, Marhum Kanize Fatima Muhammad Ali Walji, Marhum Mohsin by Muhammad Ali Walji and Kul Marhumins. The next Majlis is by Maryam by Hashim and family for the Isale Sawab of Marhum Talib by Haji Hashim, Marhum Akbar by Dharamshi, Marhum Amir by Dharamshi, Marhum Kulshan Fiza by Dharamsi and Kul Marhumins. The next Majlis is by Bande Khuda for the Isale Sawab of Bande Khuda's Marhumins and Kul Marhumins. You all humbly requested to recite Surah Fatiha of Kul Marhumins, Al Fatiha. Bar Muhammadin wa Ali Muhammad salawat. Mohneen, this message is from the senior citizen Ziyarat trip to Iran, inshallah, from 16th of October until the 22nd of October this year. And the senior citizen Ziyarat trip will combine Peterborough Jamaat, Leicester Jamaat, Birmingham senior citizen groups organized Ziyarat trip. The subsidized cost is £850. On a first-come, first-served basis, Mominin, those whoever would like to partake for this ziyarat, you are humbly requested to collect the application forms. The treasurer, Sahib Al-Haj Ramzan, by
Walzi from the Jamaat's Treasury Office, where Muhammadin Wale Muhammad Salawat. ما شاء الله لا حول ولا قوة حیدری ہم کو ہے اپنی جان سے پیارا غمِ حسین ہم کو ہے اپنی جان سے پیارا غمِ حسین قائم رہے جہان میں خدا را غمِ حسین قائم رہے جہاں جہان میں خدا را غمِ حسین جب چاہا سیدہ کے قدم آئے گھر میرے جب چاہا سیدہ کے قدم آئے گھر میرے فرض عزا بچھایا منایا غمِ حسین صلوات ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين المظلومين الذين قال الله تبارك وتعالى في شأنهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ورحمة الله على محبيهم ومواليهم وشيعتهم أجمعين ولعنة الداعمة على أعدائهم ملعونين أما بعد فقد قالت المخدومة عليها السلام ما رأيت إلا جميلا بر محمد وآل محمد صلوات عشر محرم کے بعد ایک عشرہ اور گزر گیا جس کو آپ احباب دسواں کہتے ہیں دعا ہے کریم اللہ اس غم حسین کو اس تذکرہ کربلا کو آل ابا کی ان قربانیوں کو ہماری زندگیوں کا حصہ قرار دے اور جو کوئی بھی جہاں کہیں بھی جس انداز میں بھی اس ذکر کو قائم رکھے ہوئے ہے پروردگار اس کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور جو بزرگان یہ نعمت
یہ سرمایہ، یہ مشن، یہ وراثت، یہ محبت، یہ مودت ہر حال میں ہمارے سپرد کر گئے ہیں پروردگار. اگر ہمارے درمیان ہیں تو ان کے صحت و سلامتی، اور اگر دنیا سے چلے گئے ہیں تو پروردگار ان کے درجات بلند فرمائے. اپنی اس عبادت پہ فخر کرتے ہوئے عزیزان، کوشش یہ کیجئے کہ اس فخر میں اپنے ان بزرگوں کو شامل کریں. بالخصوص اس انداز میں اور اس حال میں میری یہ پہلی گفتگو ہے. عشرے میں ظاہر ہم باہر تھے اور اب یہ سلسلہ ہوا. میں نے کل سینئر سٹیزن میں بھی عرض کیا تھا کہ واقعاً یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو اس گھرانے سے ہماری عملی اور عملی طور پر محبت کا اظہار اور محبت کا ایک مقام بتلاتی ہیں. کسی مشن کو اور کسی شخص کو پہچاننا ہو، یہ سنٹینس جو ہیں وہ ایک اچھی، الحمدللہ یوتھ کی تعداد بیٹھی ہے. آئی ڈونٹ نو دیٹ دے کین انڈرسٹینڈ مائی اردو اور ناٹ، آئی ول ٹرائی ٹو میکس اٹ ٹوڈے ان شاء اللہ فار دیم. اگر آپ کسی کی مشن کے ساتھ محبت جاننا چاہتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ وہ اس کے لیے خرچ کتنا کر رہا ہے. جتنی کسی کو کسی شے سے محبت اور الفت ہوتی ہے، ٹیسٹ از دیٹ ہاؤ مچ ٹائم فار ایگزامپل وی آر گیونگ ٹو دیٹ مشن. یا جس چیز کو ہم فرض کیجئے ایک عمومی چیز ہے، ایک بچہ جو ہے وہ اپنے اسکول اسٹڈی سے محبت کرتا ہے، وہ اس کو کتنا ٹائم دے گا؟ ایک اپنی گیم کو سے محبت کرتا ہے، وہ کتنا اس کو ٹائم دے گا؟ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. ہم ٹائم کتنا خرچ کرتے ہیں، مال کتنا خرچ کرتے ہیں، اور اس سے بڑھ کے ایک یہ ہے کہ ہم اپنی تھاٹس کتنے خرچ کرتے ہیں. یہ حال اور اس انداز سے آپ کی تعمیرات کا سلسلہ جو ہے وہ واقعاً ایک محبت کا عملی ثبوت ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے، میرے پاس پیسے کتنے تھے اور میں نے اس پروجیکٹ میں کتنا اپنا حصہ بٹایا، لیکن یہ ہوتا ہے کہ میری طاقت کتنی تھی، میرے پاس کتنی گنجائش تھی اور میں نے اس میں سے کتنا خرچ کیا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے ممکن ہے ہم ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں اور مقدار میں خرچ کریں، لیکن ثواب کے اعتبار سے وہ بہتر ہو جس نے اپنا ایک پونڈ دیا ہے. اس لیے کہ دیکھنا پڑتا ہے سرمایہ کتنا ہے اور پرسنٹیجز وائز اس نے دیا کتنا ہے. یہ چیزیں جو ہیں وہ نیات پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں. پچھلے دنوں میں نے کئی دفعہ جگہوں پہ یہ جملہ جناب امام امیر المومنین کا، نہج البلاغہ کا ایک سرمن نمبر 12 کو اگر آپ دیکھیے، تو جب جنگ جمل فتح ہوتی ہے تو ایک شخص کہتے ہیں کہ مولا کاش میرا بھائی بھی آج ہوتا تو وہ آپ کی اس جنگ میں کامیابی کو دیکھ کے کتنا خوش ہوتا. جناب امیر علیہ السلام نے ایک جملہ ان سے پوچھا، ایک سوال کیا کہ کیا تیرے بھائی کی ویشیز اور تیرے بھائی کی تھنکنگ ہمارے ساتھ تھیں؟ تو وہ کہتے ہیں ہاں مولا، وہ یہی سوچتا تھا اور اس کی محبت آپ کے ساتھ تھی. امام فرماتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے ساتھ ہے، اور فقط یہ نہیں ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہے، امام فرماتے ہیں وہ جو اب اپنے باپ کی پشت میں اور صلب میں ہے وہ بھی، اور جو ماں کے بطن میں ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. اس فرمان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیزیں فقط ایسا نہیں ہے کہ کون کیا دے رہا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس کے پاس کتنا ہے اور اس کتنے میں سے وہ کتنا دے رہا ہے. ایک صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد. تو یہ الحمدللہ ایک اچھا حال اور اچھی فیسلٹیز مہیا ہیں. سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ خرچ کرنے والوں نے اس پہ خرچ کیا. جس کے پاس جو تھا، اوپننگ میں ہم تھے اور الحمدللہ ہر کسی نے اپنی وسعت کے اعتبار سے خرچ کیا. سیکنڈ امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ اب خرچ ہو چکا ہے تو ہم اس سے کتنا بینیفٹ لیتے ہیں، ہم اس سے استفادہ کتنا کرتے ہیں. اب اس کو کہتے ہیں ہم شکر گزاری.
وہ جن کے پاس پیسہ تھا انہوں نے رب کا شکر اس انداز میں کیا ہے کہ دے اسپینڈ دیئر ویلتھ آن دس وے آف محمد و آل محمد. Now, if we don't have anything for spend, but we have a time, and we can come here and we can learn lots of things for our life from this center and from this project. اب ہم یہ کہتے ہیں کاش میرے پاس ہوتا اور میرے نام کی بھی ایک تختی لگتی تو میں بڑا نیک شمار ہوتا. ٹھیک ہے, وہ اپنی جگہ پہ تختی بھی لگنی چاہیے, لیکن ساتھ یہ ہے کہ اگر میرے پاس کچھ نہیں ہے, میرے ایک عزیز کے پاس کچھ نہیں ہے, تو اب اس کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ اس کو ایکٹیو کیسے کر سکتا ہے. اور ایکٹیو کرنے کے لیے, اس لیے بہرحال بات شروع میں زیادہ ہو گئی ہے, میں یہی عرض کروں گا کہ ایکٹیو ہونے کے لیے آپ کسی کا انتظار نہیں کیجیے. ہماری کمیونٹی میں یہ پرابلم ہوتے ہیں, جی ہم وہاں جاتے ہیں تو جماعت والے یہ کرتے ہیں, کمیٹی والے کرتے ہیں, فلاں یہ کرتا ہے. بھائی وہ کرتے ہیں جو وہ کرتے ہیں, آپ نے وہ نہیں کرنا, اس لیے گھبرانا نہیں ہے. اس لیے اگر کہیں آپ سمجھتے ہیں یہ میری انسلٹ ہو گئی ہے تو میں یہاں آتا ہوں, میں اس لیے نہیں آتا کہ کمیٹی کے لیے یا جماعت کے لیے, یا میں اگر نیت یہ خدا کے لیے آتا ہوں, میں اس لیے آتا ہوں کہ میرے آنے کو جناب زہرا جانتے ہیں, امام عصر جانتے ہیں, تو پھر ثواب میرا اور اللہ کا اپنا ایک معاملہ ہے, وہ اس حساب سے ثواب دے گا. صلوات پڑھ لیجئے محمد والے محمد. البتہ دوسری سائڈ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب کسی کو ڈیوٹی لگتی ہے کہ میں یعنی کمیٹی ممبر بن گیا ہوں, یا میں مثلا پریزیڈنٹ بن گیا ہوں, میرے پاس یہ عہدہ آ گیا, اب وہ کم از کم اتنا چیز الحلم اس کو کہتے ہیں, میں اکثر اس ممبر سے ممبر کی جگہ چینج ہوئی ہے لیکن الحمدللہ ممبر ہوئی ہے ہم, تو جس سے ہم نے شروع کیا تھا اور اسی ممبر پہ جو ہے وہ ہماری داڑھی جو ہے وہ سفید ہو گئی ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس ممبر کو اور رونقیں عطا فرمائے. تو اس میں یہ ہے کہ اگر کسی کو کچھ عہدہ مل گیا ہے تو یہ عہدہ میں جو عرض کر رہا تھا وہ اکثر میں عرض کرتا رہتا ہوں کہ جب پھلدار درخت پر پھل لگتا ہے تو اس کے پھلدار ہونے کی ایک نشانی یہ ہوتی ہے. میں ابھی گاڑی وہاں پارک کیا تو دیکھ رہا تھا کہ یہ جو آپ کے پاس دو پودے لگے ہوئے ہیں اس کے انجیر کے, ہاں جنتی پھل کے, تو جنتی پھل کے نیچے سے بھی آپ گزریں گے تو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پھل اس کے پاس پڑا ہوگا. دو چیزیں ہوتی ہیں, اگر کسی کے پاس پھل لگتا ہے, آپ اسی اپنے پارکنگ کے اینڈ پہ دیکھیے وہ جو گرین ایپل لگے ہوئے ہیں, تو جب ایپل لگتا ہے تو ایپل کو شاخ کو اونچا نہیں کرتا, اس شاخ کی اونچائی یہ ہے کہ وہ اس کو جھکا دیتا ہے. اور پھر اگر آپ اس کو دیکھیں گے, یہ انجیر کے پھل کو دیکھیں گے, تو آپ نیچے دیکھیں گے, آپ کی نظر نیچے ہے لیکن نیچے ہی بھی اس کی, چونکہ وہ آپ کے اوپر ہے, آپ کی نگاہیں نیچے ہونے کی وجہ سے بھی وہ آپ کو پھل دے رہا ہے. یہ ہے اگر کسی کو عہدہ ملتا ہے تو اس میں شاخیں جھک جاتی ہیں اور پھل جو ہیں وہ بن مانگے بھی ملتا رہتا ہے. البتہ الحمدللہ جہاں جہاں ہم بیٹھے ہیں اس میں دونوں نشانیاں ہیں, مومنین جس محبت اور جس پیار سے آتے ہیں وہ بھی ایک نمونہ ہے, اور کمیٹی جس پیار سے خدمت کر رہی ہے وہ بھی ایک نمونہ ہے. پروردگار سب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. ایک صلوات پڑھ لیجئے. اب پلٹ کے آتے ہیں موضوع کی طرف, چونکہ دسواں ہے اور میں تو اس کو یہ کہتا ہوں کہ یہ ایام مخصوص ہیں اور پھر قیامت تک کے ایام مخصوص ہیں جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا سے. دیکھیے دو پہلو ہیں, ایک تو پیغمبر اکرم نے یہ جو فرمایا کہ الحسین منی و انا من الحسین, اور آپ اکثر اس پہ گفتگو سنتے رہتے ہیں کہ میں حسین سے ہوں اور حسین مجھ سے ہیں. اکثر علماء یہ فرماتے ہیں جب پیغمبر اکرم نے یہ فرمایا کہ میں حسین سے ہوں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ میرے مشن کے وارث حسین ابن علی ہیں, اس لیے گویا میں پیغمبر حسین ابن علی سے ہوں اور حسین مجھ سے ہیں, یعنی میرے نواس سے ہیں یا میرے
طرف کے بعد امام ہیں تو یہ حسین منی و انا من حسین اگر جناب سید الشہداء کے کربلا کے اس جذبے اور قربانی کی وجہ سے پیغمبر یہ فرما رہے ہیں کہ میں حسین سے ہوں تو یہاں ہمیں یہ کہنا ہوگا کہ جناب زینب کبرا کے بارے میں اگر یہ کہا جائے کہ حسین زینب سے ہیں زینب حسین سے ہیں یعنی ایک دوسرے کے مشن کو یوں کامیاب کیا کہ جب تک سجدہ حسینی کا تذکرہ آئے گا دمشق کے ان درباروں میں حسین ابن علی کے سجدے کو روشن کرنے والی جناب زینب کبرا کا نام بھی آتا رہے گا۔ اس لیے بات یہاں سے شروع کرنا چاہ رہا تھا اور یہ مقدمہ طولانی ہو گیا۔ 10 محرم جناب سید الشہداء کا جہاد کمپلیٹ ہوتا ہے اور جناب زینب کبرا کا اور جناب امام چہارم کا جہاد اور مشن شروع ہوتا ہے۔ اب جب یہاں سے شروع ہوتا ہے تو اس دن ایک انگریز پروفیسر انٹرویو دے رہا تھا، میں نوٹ نہیں کر سکا کمپلیٹ، اس نے جناب زینب پہ ایک بک کا نام لیا، میرا خیال میں جو ہے وہ ہاف آف ہارٹ اس قسم کی اس نے کتاب لکھی اور بڑی جناب سیدہ کی جرت کے متعلق وہ 4-5 منٹ کا ایک اس کا انٹرویو تھا۔ اچھا اگر یہ جوان جو ہیں وہ اگر کتاب اس کو تلاش کر سکتے ہیں تو ظاہراً جیسے اس کے ٹاپک سے پتہ چل رہا تھا کہ پڑھنے کی کتاب ہے۔ اس نے کتاب لکھی ہے جناب زہرا سلام اللہ علیہا پہ اور ایک جناب زینب کبرا کے متعلق، اور اس نے اس مختصر سے انٹرویو میں یہ بتلایا ہے کہ میں نے کوشش یہ کی ہے کہ یہ ظاہر کروں کہ اسلام میں عورت کا مقام کیا ہے۔ تو اب عورت کے مقام کے لیے کربلا ایک بہترین پلیس ہے جہاں ہم یہ بتلا سکتے ہیں کہ اگر کسی نے اسلام میں عورت کے مقام کو دیکھنا ہے تو وہ کربلا میں اکیلا آئے تو اس کو معلوم ہوگا۔ میں کئی دفعہ جو ہے وہ ایک خاندانی نظام، البتہ ایک زمینی بات آ گئی ہے، وہ یہ ہے کہ کربلا کا ایک پوائنٹ جو ہے وہ فیملی پوائنٹ ہے۔ حج کو اگر دیکھیے، میں ان دنوں میں اس چیز کو بار بار ڈسکس کر رہا ہوں، حج کیا ہے؟ 3 ممبرز آف فیملی، حضرت ابراہیم فادر اور ہسبینڈ، حضرت ہاجرہ مدر اور وائف، اور حضرت اسماعیل بیٹا۔ کل حج کس کے گرد گھومتا ہے؟ ان 3 رشتوں کے گرد۔ اب مجھے نہیں معلوم، چونکہ ابراہیم اللہ کے خلیل ہیں، جناب اسماعیل اپنے مقام پہ ایک ذبیح اللہ اور وہ مقام، دونوں کے درمیان میں جناب آجرہ، نہ وہ معصوم ہیں نہ وہ نبی ہیں نہ امام ہیں۔ لیکن ابھی دیکھیے جو سب سے زیادہ طولانی معاملہ ہے وہ صفا اور مروہ کے درمیان ہے، اور وہ کس کے ساتھ متعلق ہے؟ وہ جناب آجرہ کے ساتھ ہے۔ یعنی اگر خاتون کا مقام دیکھنا ہو تو یہیں جا کے مکے میں حج کے لیے چلے جائیے، اگر کسی کو حج کی حقیقت نظر آئے تو وہ اسلام میں عورت کا مقام بھی نظر آئے گا اور اسلام میں بیوی اور ماں کے کردار بھی نظر آئے گا، اور اس میں ابراہیم جیسے خلیل اللہ کا ایک زوجہ کے لیے شکریہ ادا کرنے کا نمونہ بھی نظر آئے گا۔ یہ کربلا ہے اور یہ مکہ ہے، اور مکے ہی کی جھلک بلکہ اس سے بڑھ کے جو کردار وانی تھے، ہمارے استاد محترم آغا محسن کراتی اکثر یہ فرمایا کرتے ہیں کہ یہ صفا و مروہ میں 7 چکر جو ہیں وہ جناب ہاجرہ کے، وہ بن گیا صفا و مروہ، اور 1 چکر جو ہیں وہ 7 دفعہ کا چکر جناب سید الشہداء کا کربلا میں، وہ بھی ہمارے اعمال میں رہتے ہیں۔ لیکن وہاں ایک ہاجرہ تھی، یہاں جناب زینب کبرا، یہ سفر صفا و مروہ کا نہیں تھا، یہ سفر بڑا طولانی تھا۔ اس سفر کو دیکھنے کے لیے پھر کربلا ہی، اس رائٹر نے جو لکھا ہے وہ کہتا ہے کہ 3 دفعہ تو بی بی اپنے بھائی کے آخری وقت اور شہادت سے پہلے آئیں، اور یہ ہمارے شیعہ تاریخوں میں واضح سی بات ہے۔ یعنی 3 چیزیں جو ہیں، ایک یہ ہے کہ جب جناب علی اکبر کی قربانی ہوتی ہیں تو جناب زینب کبرا آتی ہیں، اور جن لوگوں نے لکھا ہے کہ جناب علی اکبر کے جب گھوڑے سے اترتے ہیں
اور جناب زینب کبرا وہاں آتی ہیں تو علماء بزرگان فرماتے ہیں کہ بی بی آئی اس لیے تاکہ حسین ابن علی کو حوصلہ دلا سکے اور صبر کی تلقین کر سکے، ورنہ کہیں باپ بیٹے کی لاش کو دیکھ کے مر نہ جائے۔ اب یہ ہے جناب زینب کبرا کا کردار۔ تو میں اس پہلو سے دیکھنا چاہتا ہوں کہ جناب زینب کبرا کے اور کلی طور پر کربلا، اس پہ ایک بڑی اچھی کتاب آئی ہے 3-4 سال پہلے، جناب سید الشہداء کے اس کربلا سے بھی اسی انداز سے جیسے آپ نے کعبہ میں خاندانی تعلق کو دیکھنا ہے، کربلا میں بھی خاندانی تعلق کو دیکھیے۔ اب جس بہتر سے، وہاں بھائی کا مسئلہ نہیں تھا تصور، بہن کا تصور نہیں تھا، اس لیے کہ رشتے بڑے محدود تھے، اور وہاں ایک ماں تھی، یا کربلا میں 9 مائیں ہیں، وہاں ایک ماں کا بیٹا پیاسا تھا اور اس نے کیا کچھ کیا۔ اور یہیں سے آپ یہ بھی محسوس کیجئے کہ اگر اللہ کی محبت میں، اللہ کے پیاروں خلیل اللہ اور اسماعیل کی محبت میں ایک ماں یا ایک زوجہ اگر قدم اٹھاتی ہے تو اللہ کو کتنا پسند آتا ہے۔ اب اسی سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کربلا میں اگر ان بیویوں نے قدم اٹھائے ہیں تو ان قدموں کو اللہ کے ہاں کیا پسندیدگی ہوگی۔ باقی یہ رہ گیا، اب یہ سوالات جو ہیں، وہاں ایک تحفہ وہاں اس بی بی کو دیا، اور وہ تحفہ ہے زمزم کا، ایک تحفہ کربلا کا ہے، اور یہ کربلا کی خاک بھی خاک شفا بن گئی۔ صلوات پڑھ لیجئے محمد و آل محمد۔ اب جناب زینب کبرا کا سفر، اور پہلا ایک سے بڑھ کے ایک غم، بہرحال جناب سیدہ کی جرأت کا ایک نمونہ کوفہ ہے، اور کوفے کا یہ ایک جملہ ہے جو جناب سیدہ نے ابن زیاد کی گستاخی کے سامنے کیا۔ جب ابن زیاد نے کہا کہ کیا ہوا، اللہ نے کیا کیا آپ کے بھائیوں سے، آپ کے بیٹوں سے، اللہ نے، ذرا سمجھیے گا، ابن زیاد کا جملہ کیا ہے، اللہ نے آپ کے بھائیوں سے اور بیٹوں سے کیا کیا۔ بی بی فرماتی ہیں ما رعیت الا جمیلا، یہ جملہ میں نے خطبے کے بعد بی بی کا، ما رعیت الا جمیلا، ابن زیاد تو اللہ کے متعلق بات کر رہا ہے، میرے بھائی اور میرے بیٹے اپنے قدموں سے چل کے آئے تھے راہ خدا میں، انہوں نے جانیں دی ہیں۔ اور یاد رکھ، یہ عقیدے کی انتہا ہے، یہ علی کی بیٹی نے گویا باپ سے جو عقیدہ سیکھا تھا اور جو جرأت اور ہمت سیکھی تھی وہ اس جملے میں، اور کہاں ما رأیت الا جمیلا، ابن زیاد میں نے اللہ سے اچھائی کے علاوہ کچھ نہیں دیکھا، ما رأیت الا جمیلا، میں اس پہ پورا کہیں عشرہ پڑھ چکا ہوں، اب اس پہ زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن جناب سیدہ کے میں یہاں جو عرض کرنا چاہتا ہوں، 10واں منا آ رہے ہیں آپ، جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے اس جملے سے ہم نے ایک پوائنٹ دیکھنا ہے کہ اگر کسی کا کوئی مشن ہو تو اس مشن کے لیے جتنی قربانیاں دی جاتی ہیں ان قربانیوں کو پھر اس مشن کی راہ میں شکر انجام دینا چاہیے کہ اللہ نے یہ ہمیں توفیق دی۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ جناب سیدہ نے اپنے بابا سے سیکھا تھا، شب ہجرت جب جناب امیر المومنین کو حکم ملا پیغمبر کی طرف سے، یا علی اس تلواروں کے سائے میں میں یوں کہوں بستر موت پہ سو جاؤ، تو جناب امیر المومنین نے یہ پوچھا تھا کیا میرے اس سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی، فرمایا ہاں، تو جناب امیر المومنین نے پہلا سجدہ شکر انجام دیا کہ ہاں میری وجہ سے یا تیری جان بچ جائے گی۔ میں یہی کہتا ہوں کہ جناب زینب کبرا نے بابا کے اس کردار کو دہرایا، ہماری ساری مشکلیں اپنی جگہ پہ، لیکن حسین کا مشن تو بچ گیا، مارا ہی تو الا جمیلا، اور جناب زینب کبرا کے سامنے بھائی کا مشن کیا تھا، یہ تو بی بی کا قربانیوں پہ بطور شکر ایک جملہ ہے۔ مشن امام حسین علیہ السلام کیا تھا، دس ول بی a good for youth, that one important point in mission of Imam Hussain alayhi salam, this was looking to book of Allah. If you go and read about night of Ashura, Imam Hussain alayhi salam sent Hazrat Abbas toward enemy and said that ask from them
to delay this war for tomorrow, because they know, this is a very important and a beautiful sentence of Imam Hussein alayhi salam, that my enemy, they know that I love four things and I want to do these things in this night. So he sent to Hazrat Abbas that go to enemy and ask them that, we will fight tomorrow, but I want to spend this night in these four things. क्या है वो ये हैं इन्नी ओहिब्बु सलात व तिलावत किताबही व कसरत दुआए वल इस्तिगफार. माय एनिमी दे नो दैट आई लव रिसाइटिंग ऑफ होली कुरान, आई लव प्रेयर, आई लव इस्तिगफार, आई लव दुआ. आई विल से टू माय दिस यूथ ऑडियंस दैट इफ वी गेट ओनली वन थिंग फ्रॉम करबला, this is Holy Quran. We try to recite beautifully. We try to understand this as much as we can. And then we try to make it part of our life. Salawat pad lijiye Muhammad wa ale Muhammad. Karbala ke maqasid mein se ek aham maqsad Quran ko samjhiye. Allama Iqbal ne بہت خوبصورت جملہ کہا, کہتے ہیں کہ رمز قرآن از حسین آموختیم, ہم نے کربلا سے حسین ابن علی سے قرآن کی سیکرٹس انڈرسٹینڈ کیے ہیں. رمز قرآن از حسین آموختیم, ہم نے قرآن کے رموز کو, قرآن کی باریکیوں کو کہاں سے لیا ہے؟ کربلا سے لیا ہے, حسین سے لیا ہے. اور پھر کربلا, علامہ اقبال کا ایک جملہ فرماتے ہیں کہ حدیث عشق دو بابست کربلا و دمشق, عشق کے چیپٹر کے اس پوری بک کے دو چیپٹر ہیں, ایک کا نام کربلا ہے اور ایک کا نام دمشق ہے. یہ کی حسین رقم کرد دیگری زینب. یہ جو حدیث عشق کے دو چیپٹر ہیں اس کو, ایک کو کا رائٹر حسین ابن علی ہیں اور دوسرے کے رائٹر جناب زینب کبریٰ ہیں. حدیث عشق دو بابست کربلا و دمشق, لہذا اس گھرانے نے کیا کیا؟ قرآن کو بچایا. اس لیے کہ یزید کا ایک نعرہ تھا جو اس کے کفر کی دلیل ہے, وہ کیا ہے؟ آج کل بہت سارے طرفدار جو ہیں, وہ ایک باریک پوائنٹ عرض کر رہا ہوں, آج کل بہت سارے طرفدار یزید کے پھر پیدا ہو گئے ہیں, ہوتے رہتے ہیں. وہ کیا تھا؟ اس کا یہ نعرہ, لا ملک جاء ولا وحی نزل, نہ کوئی فرشتہ بنو ہاشم پہ آیا ہے اور نہ کوئی وحی نازل ہوئی ہے. لعبت بنو ہاشم, یہ بنو ہاشم کا ایک کھیل تھا جو انہوں نے کھیلا ہے اور ختم ہو گیا ہے. یعنی یزید کا اٹیک اس سینٹنسز میں کیا تھا, ان اشعار میں کیا تھا؟ قرآن مجید تھا. لہذا کربلا کا سب سے بڑا محاذ کیا تھا؟ وہی قرآن مجید کا احیاء تھا, اپنے بیان کردہ تفسیر کے ذریعے سے بھی اور اپنے زندگی کے اعتماد کے ذریعے سے بھی, اپنی زندگی کے پریکٹیکل ایکشن کے ذریعے سے بھی. کیا تھا؟ قرآن مجید کو ہمیں زندہ کرنا ہے. بلکہ میرا اس دفعہ جو عشرہ کا موضوع تھا, اس کا پہلا جملہ جناب سید الشہداء نے اہل بصرہ کے پانچ سرداروں کو ایک خط لکھا, اور اس خط میں پہلا جملہ یہ ہے, ادعوکم الی کتاب اللہ, میں آپ کو اللہ کی کتاب کی طرف دعوت دیتا ہوں. یعنی جناب سید الشہداء کے مد نظر ایک مشن کیا تھا؟ مشن قرآن کا احیاء. اب مجلسوں کی اہمیت کے لیے ذرا دیکھیے, جناب امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں, رحم اللہ عمران احیاء امرنا. فضیل نام کا صحابی جو آتے ہیں تو امام پوچھتے ہیں, فضیل مجلسیں کراتے ہو؟ ہاں فرزند رسول. امام فرماتے ہیں کہ ہم اس شخص سے محبت کرتے ہیں جو مجلسیں کراتا ہے. وَأَحْيُوا أَمْرَنَا, اور ہمارے مشن کو زندہ کرتا ہے. آئیے عزیزان بات سمیٹتا ہوں, کوشش کریں, ہماری ٹرائی یہ ہونی چاہیے کہ ہاؤ وی کین گیو لائف ٹو ہولی قرآن. سو بیسٹ وے از دیٹ وی یوز قرآن ان آور لائف, دس از ایکچولی لائف آف قرآن.
ہم قرآن کی کیسے مدد کر سکتے ہیں، قرآن کو کیسے زندہ کر سکتے ہیں؟ سورہ آج کے لیے جو ہے اس میں قرآن کا ایک چھوٹا سا لیسن سورہ نمبر 17 آیا نمبر 11 کا لاسٹ پارٹ اگر جا کے دیکھیے، وَقَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، انسان بڑا جلد باز ہے، اس کے ایکشن بڑے کوئک ہوتے ہیں، فوراً دوسروں کے بارے میں جو ہے وہ کوئی نہ کوئی رائے دیتا ہے۔ میں جو لیسن آف قرآن یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، عزیزاً آئیے ہم کوشش کریں جلد بازی عجلہ کسی کے بارے میں نہ کریں۔ اگر کہیں کسی کے پاس کچھ چیز دیکھی ہے تو اس کے سو، ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہم نے تھوڑی سی کوئی چیز کسی کے بارے میں دیکھی تو بڑے بڑے لمبے چوڑے جو ہیں وہ ڈسکشن، اور ہمارے، میں کئی دفعہ یہ تنگ ہوتا ہوں اس میں کہ بھائی بات، مثلا میں اور آپ بیٹھے ہیں آپس میں، ایک دو شخص بیٹھے ہیں، تین بیٹھے ہیں، دس بیٹھے ہیں، بیٹھے میں اور آپ ہیں، بات ہم کسی تیسرے کی کر رہے ہیں، آئیے ہم بات وہی کریں جو میری اور آپ کی ہو، اور اس میں بھی بات وہ ہے کہ جو ہم آدھے گھنٹے کے بعد اٹھیں تو اس کا کوئی بینیفٹ ہماری اس لائف میں بھی اور ہیئر آفٹر کے بعد بھی ہو۔ اب یہ آپ اپنے طور پر چیک کر سکتے ہیں کہ بڑا خرچ کیا ٹائم بھی اور پیسہ بھی، اور اب ہم نے جو 12 دن خرچ کیے ہیں یا ابھی یہ سلسلہ جاری ہو رہا ہے، ہاؤ مچ آور لائف چینجڈ ان دیز 10-12 ڈیز، ان دنوں میں کتنی ہماری زندگی میں تبدیلی آئی ہے، بالخصوص دوسرے افراد کے بارے میں۔ میں یہاں ایک فقہی مسئلہ عرض کرتا ہوں اور بات تمام، وہ یہ ہے کہ اگر کسی کی میں نے غیبت کی، اگر کسی کی میں نے انسلٹ کی، اگر میں نے کسی کی پراپرٹی کو یا کسی کی رسپیکٹ کو میں نے ڈیمیج کیا اور پھر اس سے معافی نہیں مانگی تو یہ گناہ میرے ذمہ ہوگا، قیامت تک رہے گا، اور میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں کل تسبیح اٹھا کے استغفر اللہ ربی پڑھ لوں گا، نہیں، اس پہ گزارا نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ اللہ کہتا ہے کہ یہ میرا اور آپ کا معاملہ تو ہو سکتا ہے، لیکن جو میرے بندے کا اور آپ کا معاملہ ہے وہ آپ خود سورٹ آؤٹ کیجئے، تب پھر مجھ سے کہیے گا استغفر اللہ۔ آپ کسی کو تھپیڑ مار کے کہیں اللہ معاف کرے، اب تھپیڑ ماری ہے جس کو، اس کو پہلے کہیں وہ معاف کرے گا، کیونکہ اللہ کے نزدیک میں اور وہ برابر ہیں، ممکن ہے وہ جو ہیں وہ اس سے مجھ سے کئی گنا بہتر ہو۔ اس کو کہتے ہیں عزیزان، بات وقت نہیں ہے، یہ ایک بیوٹیفل فقہی ایشو ہے، اس پہ کبھی ڈسکس کیجئے گا، جس کو ہم کہتے ہیں رد مظالم۔ یہ ساری چیزیں اسی رد مظالم میں آتی ہیں، لہذا کسی کے بارے میں بحث کرنے کے لیے بجائے یا ان چیزوں کے لیے، یہ رد مظالم کے آپ ذمہ دار نہ بن جائیں۔ اور رد مظالم یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے جناب کہا کہ ہم اس کے لیے فاتحہ پڑھ رہے ہیں، جو اس کا نقصان کیا ہے اس نقصان کو آپ نے پورا کرنا پڑے گا۔ مثلا میں ڈرائیو کر رہا تھا اور ڈرائیو کرتے ہوئے کسی کی گاڑی کو میں نے جو ہے وہ مارا اور ادھر ادھر دیکھا، اس لیے کہ وہ جو دیکھنے والا ہے وہ تو میرے مد نظر تھا نہیں، میرے مد نظر تھا کہ کہیں جو ہے وہ جس کی گاڑی ہے وہ تو نہیں دیکھ رہا، تو وہ دیکھ نہیں رہا تھا، میں نے کہا چلیں، وہ دیکھ نہیں رہا تھا تو ہم آگے چلے گئے۔ اب یہ آپ آگے نہیں چلے گئے، آپ کی بات آگے چلی گئی ہے، اور جب آپ وہاں جائیں گے، ہم وہاں جائیں گے، تو وہ جو اس کسی کی گاڑی کا شیشہ توڑا تھا جلدی جاتے ہوئے یا کسی کی گاڑی کو ڈیمیج کیا تھا، یہ آپ کے ذمہ واجب ہے، اور اس کی ادائیگی، اسی کو کہتے ہیں رد مظالم۔ کسی کا نقصان کیا ہے، اس نقصان کو آپ نے، اگر ہے تو کیا فقہی مسئلہ ہوگا، اگر وہ آپ کو پتہ ہی نہیں کون تھا تو فقہی مسئلہ کیا ہوگا؟ ان چیزوں کو، یعنی دوسروں کو بارے میں حقوق کا خیال رکھیے۔ یہی ہے کربلا جس نے ہمیں زندگی کے طریقے بتلائے، آپ نے اپنے بارے میں زندگی کیسے گزارنی ہے، دوسروں کے ساتھ زندگی کیسے گزارنی ہے، اور پھر اگر زندگی میں مشکلیں آئیں مشن حسینی کے لیے، تو اس کے لیے جناب زینب کبریٰ نے بتلایا ہے کہ پھر ان کو برداشت کیسے کرنا ہے۔ بس جناب زینب کبریٰ کا ایک ایک غم مجھے نہیں معلوم، میں کبھی بیٹھ کے سوچتا ہوں کہ بی بی کا غم اگر ہم کہنے لگیں سب سے سخت کون سا تھا، میرے لیے ڈیفیکلٹ ہے کہ میں یہ کہوں کہ یہ فلاں غم سے سخت تھا۔ ان غموں میں سے ایک غم تھا بی بی کا کوفہ میں آنا، ہاں، اور وہ بھی وہاں جہاں بی بی
کافی ٹائم ایک رولر کی بیٹی کے عنوان سے رہیں. ہاں جب پہلی بار کوفہ میں آئی تھیں, تاریخ کو دیکھیے, بعض بزرگ پڑھا کرتے تھے, جب بی بی پہلی دفعہ کوفہ آئیں, امام جب جنگ نہروان سے فارغ ہوئے تو امام حسن مجتبیٰ کو بلایا, بیٹا میرے دل تنگ رہا ہے کہ بیٹیوں کو ملوں, میرا دل تنگ ہو رہا ہے کہ میں بیٹیوں کو ملوں. بیٹا جاؤ مدینے سے میری بیٹیوں کو لے آؤ. جب امام حسن مجتبیٰ چلنے لگے, فرمایا اپنے بھائیوں کو بھی لے جاؤ, حسین کو بھی لے جاؤ, عباس کو بھی لے جاؤ, ہم جناب عبداللہ کو بھی لے جاؤ, باقی کو بھی. پھر کہا کہ بیٹا ایک کام ایسے کرنا, رات کو سفر کرنا, دن کو کہیں آرام کر لینا تاکہ میری بیٹیوں کے ان محملوں پہ کسی نہ محرم کی نگاہ نہ پڑے. ہاں عجب جملہ ہے. اور پھر بیٹا جب کوفہ کے قریب آؤ نا تو رات کا انتظار کرنا, رات کے وقت کوفہ میں داخل ہونا, اور بیٹا جب پہنچ جاؤ مجھے اطلاع دینا, میں خود آؤں گا. اب یہ سارا سفر مختصر کر رہا ہوں. جب جناب حسن مجتبیٰ بہنوں کا قافلہ لے کے کوفہ کے باہر پہنچے, انتظار کیا رات ڈھل جائے, بابا کو اطلاع دی, بابا ہم آ گئے, علی گلیوں سے گزر رہے ہیں اور ایک اعلان خود کر رہے ہیں, کوفہ والو رات ڈھل گئی ہے, ابھی گھروں سے کوئی باہر نہ نکلے. کیوں؟ وہ اعلان فرما رہے ہیں رات کی تاریکی میں بھی میری بیٹیوں کے محملوں پہ, محمل آپ اگر سمجھتے ہیں تو اونٹ کے اوپر لکڑیوں کا ایک ڈھانچہ سا بناتے ہیں اور اس کے اوپر کپڑے لگاتے ہیں. اب جناب امیر علیہ السلام گئے, حالت کیا تھی؟ جناب زینب کبریٰ کا جو محمل تھا, بی بی پردے میں ہیں, چہرے پہ نقاب ہے, اور پھر بی بی محمل میں بیٹھتی ہیں, محمل پہ کپڑا ہے, رات کی تاریکی ہے, اونٹ کی رسی مہار جناب امیر علیہ السلام نے خود پکڑی, اونٹ کی ایک طرف حسن مجتبیٰ ہیں, دوسری طرف شہید کربلا ہیں, جناب عباس کبھی آگے کبھی پیچھے. جب جناب امیر علیہ السلام کوفہ کی پہلی تنگ گلی میں پہنچے, محمل کو روکا, جناب زینب کبریٰ کو کہتے ہیں بیٹی ذرا محمل کا پردہ ہٹاؤ, محمل کا پردہ ہٹا, بیٹی ذرا اپنے چہرے کا نقاب ہٹاؤ. نقاب ہٹایا, فرمایا زینب بیٹی یہ کوفے کا پہلا تنگ موڑ ہے. ایک لحظہ کے لیے جناب علی رکے, پردہ واپس پٹوایا, چلتے ہوئے آگے ایک ایسے مقام پہ پہنچے جہاں ایک چوک تھا. جناب امیر نے محمل کو روکا, روک کے کچھ ذہن میں ایسا تصور آیا, مولانا محب حسین شاہ مرحوم کے جملے پڑھ رہا ہوں, کہ جناب امیر علیہ السلام دیوار کے ساتھ ٹیک لے کے کھڑے ہو گئے. غم زدہ آواز میں جناب امیر فرماتے ہیں زینب بیٹی محمل کا پردہ ہٹاؤ, چہرے سے نقاب الٹو. بی بی نے الٹا, امیر علیہ السلام فرماتے ہیں بیٹی یہ کوفہ کا پہلا چوک ہے. لگتا نہیں ہے زینب کبریٰ نے اپنی زبان سے بابا سے سوال کیا ہو, اس لیے کہ بابا سے بولتی کم تھی بی بی, لیکن تصور میں یہی کہا ہوگا, بابا شہروں کے موڑ اور شہروں کے چوک بیٹوں کو بتلائے جاتے ہیں, میرا غیور بابا یہ کیوں بیٹیوں کو بتلا رہے ہو؟ اب نہیں معلوم جناب امیر نے وہاں بتلایا یا نہیں, لیکن جناب زینب یہ سمجھ گئیں امیر نے شاید فرمایا ہوگا بیٹی میں تجھے یہ کوفہ کے حالات بتلا رہا ہوں اور سمجھا رہا ہوں, آج تیرے بھائی بھی ہیں, آج تیرا محمل بھی ہے, آج تیرے چہرے پہ نقاب بھی ہے, آج رات بھی ہے اور یہ حالت ہے, لیکن بیٹی تیار ہو دین کی بقا کے لیے,
کل یہی کوفہ ہوگا، یہی موڑ ہوں گے، یہی چوک ہوں گے، لیکن زینب نہ تیرا بابا ہوگا، نہ تیرے بھائی ہوں گے، یا نہ محمل ہوں گے، یا نہ تیرا نقاب ہوگا، نہ رات ہوگی روشن دن ہوگا، تو ننگے سر ہوگی، تیرے بھائیوں کے کٹے سر ہوں گے اور لوگوں کے ہاتھوں میں پتھر ہوں گے، یہی گلیاں ہوں گی، مگر بیٹی صبر سے دین الہی کو بچا کے گزر جانا، اس لیے کہ تجھے اپنے نانا کا، تجھے اپنے بابا کا، تجھے اپنے بھائیوں کا نہیں، تیرے بھائی وارث انبیاء تھے، زینب تو نے انبیاء کے مشن کو بچانا ہے، مشن انبیاء بچتا ہے حسین کے سر کٹنے سے، تیرے سر کی ردا لٹنے سے، لہذا زینب بھائی کا قتل بھی برداشت کر لینا، چادر کا لٹنا بھی برداشت کر لینا، تاکہ قیامت تک یہ مجلسیں ہوتی رہیں، ذکر حسین کے ذریعے ذکر الہی جاری و ساری رہے۔ الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ ماتم حسین۔ یا حسین یا حسین، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، شور ہے بن میں ہائے حسینا، شور ہے بن میں ہائے حسینا، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، شور ہے بن میں ہائے حسینا، شور ہے بن میں ہائے حسینا، کون سی حالت تم کو سناؤں، گزری ہے جو جو کیا وہ بتاؤں، کون سی حالت تم کو سناؤں، گزری ہے جو جو کیا وہ بتاؤں، بعد تمہارے باندھے گئے ہیں، بعد تمہارے باندھے گئے ہیں، بازو رسن میں ہائے حسینا، بازو رسن میں ہائے حسینا، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، شور ہے ہائے حسینا، شور ہے بن میں ہائے حسینا، دیکھو تو اٹھ کر گھر کی تباہی، باد خزانے کسے ستائی، دیکھو تو اٹھ کر گھر کی تباہی، باد خزانے کی ہے ستائی، پھول ہے باقی اور رسن میں، پھول ہے باقی اور رسن میں، تیرے چمن میں ہائے حسینا، تیرے چمن میں ہائے حسینا، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، کنبے کو کھو کر جاتی ہے زینب، شور ہے بن میں ہائے حسینا،
zulmana ye hai naam sitam hai dil pe isi ka tere alam hai zulmana ye hai naam sitam hai dil pe isi ka tere alam hai dekhti hu main sar hai tumhara dekhti hu main sar hai tumhara chadane ze par haaye husaina chadane ze par haaye husaina kumbe ko khokar jati kumbe ko khokar jati hai zainab shor hai ban पाला था जिनको मैंने दुखों से गैसुओं वाले रूठे हैं मुझसे पाला था जिनको मैंने दुखों से गैसुओं वाले रूठे हैं मुझसे सोते हैं रन में सर को कटाए सोते हैं रन में सर को कटाए देखो खाक पर हाये हुसैना देखो खाक पर हाये हुसैना कुंबे को खोकर कुंबे को खोकर शोर है बन में हाये हुसैना शोर तपती जमी पर लाश पड़ी है जख्मों में उनके खाक भरी है तपती जमी पर लाश पड़ी है जख्मों में उनके खाक भरी है पानी के बदले खून भरा है पानी के बदले खून भरा है सूखे दहन में हाये हुसैना सूखे दहन में हाये हुसैना कुंबे को खोकर कुंबे को खोकर शोर है बन में हाये हुसैना शोर है बन में हुसैना अहले मदीना पूछेंगे मुझसे काफिले वाले और है कैसे अहले मदीना पूछेंगे मुझसे काफिले वाले और है कैसे कहूंगी उनसे कोई नहीं है कहूंगी उनसे कोई नहीं है मर गए बन में हाये हुसैना मर गए बन में हाये हुसैना कुंबे को खोकर कुंबे को खोकर शोर है बन में हाये हुसैना शोर है बन में हाये हुसैना कुंबे को खोकर जाती है जैनब कुंबे को खोकर जाती है जैनब शोर है बन में हाये हुसैना शोर है बन में हाये हुसैना فاتحہ سارت وارثہ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا وارث آدم صفوت اللہ
السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا سار الله وابن ساره والبت الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرزيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامكة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك منذ النعمة ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام بر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأمة من بلدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والهجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسوله أني بكم مؤمن وبإيابكم مؤمن بشرع ديني وقواتيم أملي وقلبي لقلبكم سلم وأمر لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم سادة حضرت علي أكبر عليه السلام السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن حسين الشهيد السلام عليك يا شهيد وابن الشهيد السلام عليك يا المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرزيت به سنة شهداء كربلاء السلام عليكم يا أولياء الله وحباء السلام عليكم يا أصفياء الله وداء السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي ولي زكي الناصح السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي تبتم وتابت الأرض التي فيها دفنت وفزت فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم سعد حضرت عباس عليه السلام السلام عليك يا أبا الفضل عباس ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأخوتهم على الإسلام أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم لك المواسي فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة سلمتك ولعن الله أمة استحلت منك محارم وانتهكت حرمة الإسلام
فنعم الصابر مجاهد محامي الناصر والأقد دافئ أنكيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل والحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم السلام عليك يا سادات ومواليا جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولا وابن مولا السلام عليك يا قريب القربى السلام عليك يا سلطان العرب والأجاب السلام عليك يا أبا الحسن علي بن موسى الرزا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا بكية الله في أرزه السلام عليك يا مولانا يا صاحب الأسر والزمان سيدي الأمان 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 في فنة الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك يا إمام زماننا هذا أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك وجل من صارك ورحمة الله وبركاته الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد Mominin Namaz Maghribain is at 8:42, so we've got ample time to do the recitation of Dua Kumail, so please be seated, and Brother Hasnain will recite the Dua Kumail. Bar Muhammadin wa Ali Muhammad Salwa. اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك
وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته، وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك، وخفي مكرك وظهر أمرك، وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا، ولا لقبائحي ساترا، ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت، سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي، كم من قبيح سترته، وكم من فادح من البلاء أقلته، وكم من عثار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عظم بلائي، وأفرط بي سوء حالي، وقصرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد أملي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بخيانتها ومطالي. يا سيدي، فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي، ودوام تفريطي وجهالتي، وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي، من لي غيرك؟ أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعد أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما، منكسرا مستقيلا، مستغفرا منيبا، مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري، غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري، ورحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني، ورقة جلدي، ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك،
ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعان لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكسوه يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجاء عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهل هذا ضجيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أتباقها وأنت تعلم صدقه
أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات، ما ذلك الظن بك؟ ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما. لكنك تقدست أسماؤك، أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك، قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته، وكل ذنب أذنبته، وكل قبيح أسررته، وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم. وبرحمتك أخفيت، وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، قوي على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في البارزين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكده، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واعتف علي بمجدك، واحفظني برحمتك،
واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر ذلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاح حلمك يا سابغ النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد الفاتحة Thank you.